मैं हूं सैयद अखिल, आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी आज तक। चलते आज की सबसे बड़ी और ख़ास खबर के लिए। ख़ास खबर यह है कि परभनी शहर के दरगाह रोड यहाँ पर जमात अहले हदीस की जानिब 25 मार्च 2022 को परभनी शहर के दरगाह रोड गालिब नगर यहाँ पर एक प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है, जिसमें मुसलमानों ने दीनी तालीम और उसी के साथ में असरी तालीम, ये दोनों तालीम एक साथ हासिल करना क्यों ज़रूरी है और आज हालात इस कदर हो गए हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। मुसलमानों ने किस तरह से कुरान और हदीस पर अमल करते हुए अपने आप को इस देश में रखना चाहिए और किस तरह से मुस्लिम जमात के लोगों ने, मुस्लिम समाज के लोगों ने IAS IPS अधिकारी भी बनना चाहिए, एक हाफिज़ कुरान भी बनना चाहिए और उसी के साथ में IAS IPS IAS अधिकारी भी किस तरह से बनना चाहिए, इसी मौजू पर आज बयान रखा गया था। और इस वक्त जिस तरह से आप देख सकते हैं कि अहले हदीस के सरफराज फैज़ी साहब और उसी के साथ में शकील अहमद साहब खुसूसी मेहमान के तौर पर इन्होंने बयान किया। उसी के साथ मुस्लिम समाज के लोगों ने समाज में किस तरह से रहना चाहिए, मुसलमानों ने अपने अच्छे किरदार को किस तरह से बताना चाहिए, ये भी इस प्रोग्राम में बताया गया है। इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए शेख अब्दुल वाजिद सदर परभनी ज़िला अहले हदीस और अयूब भाई नायब सदर अहले हदीस परभनी ज़िला परभनी के सभी मेंबरान ने बड़ी मेहनत की है इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए। आइए जानते हैं किस तरह की मालूमात इन मेहमान खुसूसी ने दी है और क्या आवाहन परभनी की जनता से किया है, खुद इन्हीं की ज़बानी। अल्लाह ताला के इन अनगिनत एहसानात में अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमको प्यारे नबी मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। दुनिया में एक इंसान होने की हैसियत से दूसरे इंसानों के साथ हमारे मुख्तलिफ़ किस्म के रिश्ते होते हैं और ये रिश्ते किसी एक मर्तबे के नहीं होते। रिश्तों में लेवल्स होते हैं, मरातिब होते हैं। इंसान का रिश्ता अपने वालिदैन के साथ भी होता है, अपने भाइयों के साथ भी होता है, अपनी बहनों के साथ होता है, अपने ख़ानदान के लोगों के साथ होता है, एक रिश्ता अपने मोहल्ले के लोगों के साथ होता है, एक रिश्ता अपने शहर वालों के साथ होता है, एक मोहब्बत ताल्लुक़ और उल्फत का रिश्ता अपने वतन के लोगों के साथ होता है। ज़िंदगी में इंसानों के रिश्तों की मुख्तलिफ़ किस्में हैं, मुख्तलिफ़ तरह के लेवल्स हैं। दुनिया के इन सारे रिश्तों में सबसे करीब, सबसे अजीज़, सबसे गहरे ताल्लुक़ वाला, सबसे शदीद मोहब्बत वाला रिश्ता जो दो इंसानों के बीच में होता है वो उम्मती का रिश्ता अपने नबी के साथ होता है। दुनिया में कोई रिश्ता इस रिश्ते की बराबरी नहीं कर सकता। नबी का अपनी उम्मत से रिश्ता और उम्मती का अपने नबी से रिश्ता। कि ये अबू बकर साथ नहीं चल रहे, आज उनके चलने का तरीका ज़रा मुख्तलिफ है। अल्लाह के नबी ने बहुत देर तक देखा, उसके बाद आखिरकार हज़रत अबू बकर को बुलाया कि अबू बकर ये क्या है, साथ क्यों नहीं चल रहे? कभी आगे बढ़ जाते हो, कभी पीछे चले जाते हो, कभी दाएं चले जाते हो, कभी बाएं चले जाते हो, क्या वजह है? कहा अल्लाह के नबी, हम बड़ी मुश्किल हालात से मक्का से निकले और हमारे दुश्मनों को हमारे निकल जाने की खबर हो चुकी। एक बड़ा काफिला हमारे ताक़ुब में निकला हुआ है, एक फौज हमारा ताक़ुब कर रही है। अल्लाह के नबी, जब मुझे एहसास होता है कि दुश्मन आगे से हमला कर सकता है आप पर, तो अल्लाह के नबी मैं आगे चला जाता हूँ कि अगर कोई तीर आए तो पहले उसका शिकार मैं बनूं, आपकी जान महफूज रहे। अल्लाह के नबी, जब मुझे खौफ होता है कि दुश्मन पीछे से हमलावर हो सकता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं चाहता हूँ मेरी जान आपकी जान की हिफाजत के लिए पीछे महफूज रहे। अल्लाह के नबी, जब मुझे डर लगता है कि दाएं से दुश्मन हमलावर हो सकता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आपकी हिफाजत के लिए दाईं तरफ मौजूद रहता हूँ। अल्लाह के नबी, जब मुझे खौफ होता है कि बाईं तरफ से दुश्मन आ रहा है, मैं चाहता हूँ कि पहले मेरा जिस्म आपकी जिस्म के लिए, हिफाजत के लिए मौजूद रहे, तो मैं बाईं तरफ चले जाता हूँ। ये मोहब्बत कहाँ मिलेगी आपको? आप इस मोहब्बत की गहराई को नहीं समझते, इसलिए मुसलमानों की जज्बात आपको समझ में नहीं आते। हजरत अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु
جنگ احد کا موقع ہے، دشمنوں نے دو طرف سے حملہ کر دیا ہے، بڑی شدت کی جنگ چھڑی ہوئی ہے، اور دشمنوں کا سب سے بڑا ٹارگٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے کہ اللہ کے نبی کو ختم کر دیا جائے۔ ان کے حساب سے اسلام کی کہانی ختم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا نشانہ ہے۔ حضرت ابو طلحہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی پیٹھ کے پیچھے چھپا لیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں دھڑا دھڑ تیر برسا رہے، دو کمانیں حضرت ابو طلحہ نے توڑ ڈالی ہیں دشمنوں پر تیر برساتے ہوئے۔ شدت کی جنگ چھڑی ہوئی ہے، تیر پہ تیر آ رہے ہیں، مقابلہ کیے جا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تجسس ہوتا ہے، اشتیاق ہوتا ہے کہ میں و مسائل صوبائی جمعیت اہل حدیث مہاراشٹر نے اس کو بہترین انداز میں چھاپا ہے اور اب تک مکمل ہوا ہے۔ اس میں نماز کی آج شروعات ہوئی ہے، اسی کے اظہار خوشی کے لیے یہ پروگرام کا انعقاد ہوا جس میں آپ لوگوں کو دعوت دی گئی ہے۔ ایک چھوٹی سی درخواست ہے میری کہ ابھی ذمہ دار کو دوسرے منزلے کے سلیب کی فکر لگی ہوئی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ جلد از جلد دوسرا سلیب بھی مکمل ہو جائے۔ میں کوئی انجینئر نہیں ہوں، مگر میرے خیال سے اگر وہ 2500 اسکوائر فٹ جگہ ہوگی جیسا کہ ذمہ دار کا کہنا ہے، تو اس کے سلیب کی ڈھلائی میں تقریباً 5 لاکھ روپیہ لگیں گے میرے حساب سے، زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، ابھی مہنگائی ہے لوہے کی، تو آپ سمجھ لیجیے اگر 5 یا 6 لاکھ روپیہ۔ وبعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین۔ اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے علماء کرام، ذمہ داران اور ضلع پربھنی کے مختلف علاقوں سے آئے ہوئے مہمان، سب سے پہلے میں اپنے آپ کو اور آپ سب لوگوں کو تقوی کی وصیت کرتا ہوں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے خطابات خطبات سنیں گے، آپ کو سب سے پہلے جو چیز ملے گی وہ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اپنے آپ کو، اپنی نفس کو اور صحابہ کرام کو تقوی کی وصیت کرتے تھے۔ یہ تقوی بہت اہم چیز ہے، یہ تقوی ہر عبادت کا جوہر ہے۔ آپ رمضان کے روزوں کو دیکھیں، آپ نماز کو دیکھیں، صدقات و خیرات کو دیکھیں، ہر چیز میں ہر جگہ آپ کو یہ تقوی نظر آئے گا۔ اللہ رب العالمین کا بہت ہی احسان، شکر اور اس کا بے پناہ کرم کہ آج ہم پھر ایک دفعہ پربھنی کی جماعت سے مخاطب ہیں۔ یہ اللہ رب العالمین کا احسان ہے جو آج ہمیں آپ کے سامنے حاضر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام نازل ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سامعین کرام، میں کوئی 2-5 منٹ سے زیادہ بولوں گا نہیں، انشاءاللہ میری باتیں آپ تک پہنچ جائیں گی۔ اہل حدیثوں کی ذمہ داری، لوگوں کے سامنے اپنی جھولیاں پھیلا لی، اپنے وقت کو اللہ کی رضا کے لیے لگا دیا، مسجدوں کی چٹائیوں پہ اپنے وقت کو گزار دیا، اپنی مشغولیت کو، اپنی تمام تر مشغولیت کو اللہ کی رضا کے لیے جو وقت دینا تھا اس کے اوپر فوقیت دے دی۔ اللہ رب العالمین نے انہیں عزتوں سے نواز دیا۔ آج یہ صوبائی جمعیت کا جو وفد ہے آپ کے سامنے حاضر ہے، یہ آپ نے موقع فراہم کیا۔ میں صوبائی جمعیت کا ناظم ہونے کے ناطے یہاں کے تمام ہی ذمہ داران، احباب جماعت اور ہمارے اس ضلع میں جو بھی جمعیت کے لوگ دور دراز سے سفر کر کے آئے ہیں، میں تمام ہی لوگوں کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد دینے کے ساتھ ساتھ دعا بھی دیتا ہوں کہ اللہ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے۔ یہ ہمارا ملنا، یہ ہمارا ایک ساتھ بیٹھنا، اس کا بڑا ایک عظیم مقصد ہے، اور وہ یہ مقصد ہے کہ ہم جس مقصد کے تحت دنیا میں بھیجے گئے ہیں اس کے اوپر بیٹھ کر کے کچھ باتیں ہو جائیں، کچھ مشورے ہو جائیں، اور ہم اپنے بھائیوں کا درد محسوس کر کے ان کے درد میں کچھ ہم مرہم بننے کے
قابل اگر ہیں تو ہم وہ کام کر جائیں جس سے ان کی زندگی میں، ان کے معاملات میں ان کو کچھ نہ کچھ یعنی ایسا محسوس ہو کہ ہمارے بھائی ہیں اور ہماری پریشانیوں کو سمجھتے ہیں۔ انہی باتوں کو محسوس کرتے ہوئے جمعیت اہل حدیث، میں اس کی تعریف اپنے جملوں میں نہیں کر سکتا ہوں۔ اتنا حساس موضوع اتنے اچھے انداز سے انہوں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھا۔ آج کی یہ شام ان کے خطاب کے بعد کسی بھی قسم کی نصیحت، واعظ و نصیحت نہ کی جائے تو بھی کافی ہے۔ اللہ رب العالمین ان کو بہترین جزائے خیر دے، اور میں صوبائی جمعیت اہل حدیث مہاراشٹر کا ناظم ہونے کے ناطے میں ان کا اور اپنی جمعیت کی طرف سے اور پربھنی کے لوگوں کی طرف سے ان کا میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ حالات کیسے بھی ہوں، مومن کی ایک پہچان ہوتی ہے کہ وہ کبھی نروس نہیں ہوتا، کبھی مایوس نہیں ہوتا، کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ عزت کس کے لیے ہے؟ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ۔ عزت اللہ کے لیے ہے، عزت اس کے رسول کے لیے ہے، اور عزت ان لوگوں کے لیے ہے جو ان کے اوپر ایمان لائے ہیں، یعنی مومنین کے لیے ہے۔ تو ہم تو عزت دار ہیں، ہمیں کیا کوئی بے عزت کرے گا؟ لیکن عزت ہمیں کب ملے گی؟ جب ہم اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے قوانین پر عمل کریں گے، تبھی ہمیں عزت مل سکتی ہے۔ اور اگر ہم عزت چاہتے ہیں جس کی تلاش میں ہم پوری زندگیاں ختم کر دیتے ہیں، تو میں بہت ہی ذمہ داری سے ایک بات یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ جن لوگوں نے بھی اللہ کی رضا کے لیے اپنے آپ کو منہج مانتے ہیں، ہم سلف صالحین کو مانتے ہیں، ہم قرآن اور حدیث کو مانتے ہیں، تو ہماری بھی کچھ ذمہ داری ہوتی ہے۔ ان ذمہ داریوں میں سب سے اہم ذمہ داری، سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ ہمارے قول و فعل میں تضاد نہ ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون۔ سورہ صف کی 2 اور 3 نمبر کی آیت ہے کہ اے مسلمانوں، اے مومنوں، تم وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، اور جو کرتے ہو وہ کہتے نہیں ہو۔ سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنے قول اور اپنے فعل میں تضاد نہ رکھیں، جو کہیں وہ کریں۔ دوسری چیز ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائے ہوئی شریعت اور ان کے اخلاق اور ان کے کردار، ان کو ہمیں نبھانا ہے۔ آج مسلمان اخلاق سے کتنی دور ہو چکا ہے، آج مسلمان اپنے کردار سے کتنی دور ہو چکا ہے، آج مسلمان اپنے ان لغویات میں پڑا ہوا ہے جہاں سے سوائے نقصان کے مسلمان خود امت مسلمہ کے نقصان کے ہیں۔ اس کی وجہ ہے ہم نے اپنے نبی کی سیرت کو نہیں پڑھا۔ اگر ہم اپنی نبی کو سیرت پڑھے ہوتے تو ہم وہ اخلاق کو، وہ کردار کو اپناتے جو آج غیر مسلم ہمارے تعلق سے غلط فہمیوں کا شکار ہے۔ وہ غلط فہمیاں ان کے ذہن میں آتی ہی نہیں۔ آج میں دیکھ رہا تھا کہ واٹس ایپ پہ مصر کا ایک چھوٹا سا واٹس ایپ آیا کہ ایک 95 سالہ فرانسیسی جو ایک مصری کا پڑوسی تھا، 95 سال تک وہ عیسائی رہا، لیکن اس نے پرسوں ابھی اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد اس نے جو چیز بتائی وہ یہی کہ میرا پڑوسی جو مصری ہے اس کے اخلاق و کردار اتنے اچھے ہیں کہ میں مسلمان ہونے کو مجبور ہو گیا۔ میرے بھائیوں، آپ اخلاق و کردار کو کیا سمجھتے ہو؟ یہ اتنی بڑی طاقت ہے، اتنی قوت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ سیرت پڑھیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 40 سال تک آپ کو امین بھی کہا گیا، صادق کہا گیا، ہر چیز کہی گئی، آپ کے اوپر بھروسہ کیا گیا، آپ فیصلے کرتے تھے، ساری چیزیں ہوئی۔ اسی کے بعد میں جب لا الہ الا اللہ کہا، پتھر بھی آئے، کانٹے بھی بچھائے گئے، مارے بھی گئے، سب کچھ ہوا، خون بہا، لیکن آپ کے کردار اور اخلاق پر کسی نے انگلی اٹھائی نہیں اٹھائی۔ آپ کو مجنون بھی کہا،
आपको पागल भी कहा, मगर आपके किरदार, आपके अखलाक को किसी ने कभी एक लम्हे के लिए कोई शुबा नहीं पैदा किया। मेरे भाइयों, आज हम अगर मनहज को मानते हैं, हम अगर अपने असलाफ को मानते हैं, हम कुरान और हदीस को मानते हैं, तो अल्लाह के वास्ते अपने किरदार को संभालो, अपने अखलाक को संभालो, अपने आप को संभालो। हम कहाँ जा रहे हैं? आज उम्मत मुस्लिमा कहाँ जा रही है? मेरे भाइयों, हालात जो वालिदैन से मोहब्बत है, वो मोहब्बत में कितनी ताकत है, इसको आप लोगों को फैसला करना है। वो आपको फैसला करना है कि मुझे मेरी वालिदैन से कितनी मोहब्बत है कि मैं अल्लाह के इस घर में अपने वालिदैन के नाम पर आज पैसा लगाऊंगा कि कम से कम एक मुसल्ले के बराबर भी अगर स्लेब, एक मुसल्ले के बराबर भी कोई काम हो जाता है, तो जब तक ये दुनिया बाकी रहेगी वहां पर क्या होगा? नमाज पढ़ी जाएगी। दुनिया में इससे बेहतर कोई नेकी का रास्ता आपको नहीं दिखाई देगा, जो आपको मरने के बाद खुद आपके हक में भी और आपके वालिदैन के हक में भी ये सवाब जारिया हो। तो मैं चाहूंगा कि अगर कोई ऐसी शक्ल बनती है, अगर नाम वगैरह लिखने की नहीं जरूरत नहीं है, तो आप लोग खुद मिल करके इस काम को अंजाम दे देंगे। और इंशाअल्लाह आप लोगों को मैं कहता हूं कि मैं भी इसमें पीछे नहीं रहूंगा। इंशाअल्लाह मेरा हिस्सा भी इसमें लगेगा। अब हम इस कार्रवाई को आगे बढ़ाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी और हमारे ईमान में उसके लिए कोई मसाइल ना आए, हमारे लिए गैरत ना भड़के, वो हमारा ईमान ही ख़त्म हो जाएगा। बहरहाल मौसूफ ने जिन बातों की तरफ इशारा किया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें और आपको उस पर अपने ईमान को मज़ीद मजबूत करने की तौफीक अता फरमाए। और जो लोग भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के बारे में सोचते हैं, हम ये भी दुआ करें कि अल्लाह ताला उन्हें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीदा सीरत को समझने की तौफीक अता फरमाए। ये बात हम और आप जानते हैं कि दुनिया में कोई भी मुअर्रिख, दुनिया में कोई भी आदमी उतना मशहूर नहीं हुआ जितना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ निस्बत ने उसको मशहूर किया है। आप अगर इस तनाजुर में देखेंगे तो आपको ये मालूम होगा कि जहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत में, आपकी तालीमात को आम करने के लिए, आपकी सीरत को बढ़ाने के लिए, लोगों तक फैलाने के लिए जो लोगों ने किताबें लिखी तो उनको शोहरत मिली है। उसी तरह आप ये भी देखेंगे कि जिन लोगों ने मुखालिफत की है उनको भी शोहरत मिली है। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े में से है कि आपकी निस्बत जो है, ये अल्लाह ने ये कमाल रखा है आपकी निस्बत में। हम तो ईमान वाले हैं, हम ये अकीदा रखते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हो तो हम ईमान वाले उसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो उन्होंने तरीका बताया, जो उसूल सिखाए, जो पॉइंट पेश किए हैं, उस पर हमें और आपको संजीदगी से गौर करने की ज़रूरत है। रब्बुल इज़्ज़त शेख आज ये परभनी में एक ओपन इजलास मुनाकिद किया गया। यहाँ की ज़िलाई जमीयत जो है, सूबाई जमीयत की सरपरस्ती में आज का ये प्रोग्राम तरतीब दिया गया है, जिसमें हमारे मेहमान मुकर्रिर भी आए हैं जिनका नाम सरफराज फैज़ी साहब है। और इस प्रोग्राम की सदारत हमारे नायब अमीर सूबे महाराष्ट्र के शकील अहमद फैज़ी साहब कर रहे हैं। आज के इस प्रोग्राम का बेसिक जो उन्वान है और ये जो इसका मकसद है वो ये है कि हमारे मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों को किस तरीके से समाज में रहना चाहिए और उनके लिए क्या अभी वक्त की अहम ज़रूरत है। इसी के उन्वान पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम को कैसे आम किया जाए, इसके लिए मुख्तलिफ़ यानी हवालों के ज़रिए हमारे उलमाए कराम ने सामीन के सामने अपनी बात रखी और बिलखुसूस ये बात कही कि मुसलमान अपने किरदार से, अपने अखलाक से, अपने मामलात से तमाम ही समाज के लोगों में ये मैसेज दे कि मुसलमान एक आला किरदार का हामिल है। ऐसे वक्त में जब बहुत सारे उसके ऊपर यानी इश्काल हो रहे हैं, बहुत सारे यानी उसके ऊपर उंगलियां उठाई जा रही हैं, तो उसके लिए बेहतर ये मौका है कि अपनी आप को वो प्रूव करने के लिए समाज में एक ऐसा नमूना बने कि जिससे देख करके जो दीगर यानी हमारे बिरादरान वतन हैं या हमारे हिंदुस्तान के दीगर यानी मज़ाहिब के मानने वाले लोग हैं, वो इतना ज़्यादा मुतासिर हो जाएं कि मुस्लिम कौम जिस नबी की फॉलोअर है, उस नबी का मामला ऐसा है कि जब उसकी कौम के लोग, उसकी मानने वाले लोग इतने ज़्यादा यानी हसास तबीयत के हैं, अच्छे लोग हैं, समाज में इतना अच्छा मकाम रखते हैं, इतना अच्छा काम कर रहे हैं, तो ऐसे लोग बुरे कैसे हो सकते हैं और बुरे कामों में ये शामिल कैसे हो सकते हैं। और बिलखुसूस मैं पूरे उम्मत मुस्लिमा को
اور ان کے نوجوان بچوں کو، اپنے بھائیوں کو یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جتنے بھی ایسے واہیات قسم کے معاملات ہیں جس میں یعنی فلم بینی ہے اور موبائلوں پہ اپنے وقت گزاری ہے، رات کا جاگنا ہے، نشہ ہے، یا کسی بھی قسم کی ایسی ایکٹیویٹی جو سماج میں ہانیکارک ہے، ان تمام چیزوں سے ہم بچنے کی تلقین کرتے ہیں۔ جی نام ہے میرا۔ ہمارا آج کے پروگرام کا جو ایک بنیادی پیغام ہے، بیسک میسج ہے، وہ یہ ہے کہ ہم ہندوستان میں رہتے ہیں، مختلف مذہب کے ماننے والے، انٹرفیتھ ہارمنی ہمارے درمیان بہت ضروری ہے۔ پورا نیشن جو ہے وہ مختلف مذہب کے ماننے والوں کا ہے۔ جب تک لوگوں کے تعلقات آپس میں درست نہیں ہوں گے، لوگوں کا انٹریکشن آپس میں محبت اور میل جول والا نہیں ہوگا، نیشن ترقی نہیں کرتا ہے۔ تو نیشن کی ترقی کے لیے یہ بہت ضروری ہے، پورے ملک کی ترقی کے لیے، کہ اس ملک میں جو الگ الگ مذہب اور الگ الگ نظریے کے ماننے والے لوگ ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے میں محبت اور بھائی چارگی باقی رکھیں، اور ایسے لوگوں سے بچ کر کے رہیں جو نفرت کو بڑھاوا دیتے ہیں ملک میں مختلف مذہب کے ماننے والوں کے درمیان میں۔ اور اس میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ مذہب کے لوگ آپس میں ایک دوسرے کے جو مذہبی رہنما ہیں ان کا احترام کریں۔ مسلمان دوسرے قوم اور دوسرے مذہب کے لوگوں کے مذہبی رہنماؤں کا احترام کریں، ان کی شان میں ہونے والی کسی گستاخی سے بچیں، اور دوسرے مذہب کے لوگوں کو بھی مسلمانوں کے جو مذہبی جذبات ہیں، جو ان کے جو ریلیجیس سینٹیمنٹلز ہیں، ان کا خیال کرنا چاہیے۔ باقی آپ نے جو سوال کیا، تو یہ ہماری دو طرفہ ضرورت ہے۔ ایک طرفہ ضرورت ہماری یہ ہے کہ جو ہمارے بچے دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ جو دنیا کے تقاضے ہیں، چاہے وہ مختلف طرح کے جو مقابلہ جاتی امتحانات ہوتے ہیں ان میں شرکت کرنا، اور ایک اہم رول ادا کرنا ملک کی ترقی میں، IAS IPS اور جو دوسرے مقابلہ جاتی امتحان ہوتے ہیں اس میں شریک ہو کر کے اس طرف بھی کوشش کرنا چاہیے۔ اور اسی کے ساتھ ایک بہت بڑی ضرورت یہ ہے کہ ہمارے بچے جو دنیاوی تعلیم حاصل کر رہے ہیں الگ الگ کالجز میں، ان کی بھی دینی تعلیم کا لیول بہت نیچے ہے۔ حتیٰ کہ یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے بہت سارے بچے جو ہیں وہ ابھی درود تک کے نہیں پڑھ پاتے، صحیح سے سورہ فاتحہ نہیں پڑھ پاتے ہیں، اور دنیا کی تعلیم میں انہوں نے بہت اونچا نام کمایا ہوا ہے۔ تو دونوں طرف سے کمیاں ہیں۔ جو دینی تعلیم حاصل کرنے والے لوگ ہیں ان کو دنیاوی تعلیم کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، لیکن ہمارا بڑا طبقہ جو ہے وہ دنیا کی تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ مختلف رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مسلمانوں کے 95% بچے جو ہیں وہ کالجز میں، اسکولز میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ان کو بھی اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ان کے دین کا تعلیم کا معیار بھی جو ہے وہ بلند ہو۔ میں شکیل احمد فیضی۔ محترم سامعین، اس وقت مسلمانوں کو جو چیز کرنے کی ہے وہ ہے اپنے اخلاق و کردار کو سنوارنا۔ اگر مسلمان اپنے اخلاق و کردار کو سنوارتا ہے اور اسے ہمارے برادران اصل میں اپنے اچھے اخلاق سے پیش آتا ہے، تو کوئی وجہ نہیں کہ ہمارے اندر دوریاں پیدا ہو اور ہمارے اندر مخالفتیں ہوں۔ ہم اس پروگرام کے تحت اس کے ذریعے ہم یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو نبی کی سیرت کے ذریعے جو اخلاق ملتے ہیں اسے قبول کرے، اسے اپنے رنگ میں رنگے، اسے اپنے کردار میں ڈھالے اور اس کو عام لوگوں تک پہنچائے۔ یہی ہماری ذمہ داری ہے۔ اگر ہم ان اخلاق و کردار کے ذریعے دنیا میں آتے ہیں تو انشاءاللہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ لوگ ہم سے دور ہوں، ہم سے متنفر ہوں، ہم سے بغض و عناد رکھیں۔ میں اس میسج کو دینا چاہتا ہوں کہ ہر مسلمان اپنے آپ کو صحیح مسلمان بنا کر اس دیش میں اپنے آپ کو پیش کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام شیخ عبدالواجد ہے اور میں پربھنی جمعیت اہل حدیث سوسائٹی کا صدر ہوں، اور جمعیت اہل حدیث کے نائب امیر صاحب ہے یہ ایوب بھائی۔ پربھنی جمعیت کا 20-22 سال سے ہمیشہ ایک تڑپ رہی کہ پربھنی کی عوام کو صحیح دین بتایا جائے، یعنی اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑا جائے، اور اس میں ہمیشہ پربھنی جمعیت کے نوجوان بچوں کی بہت محنت ہے، جو رفائی کاموں میں اور دینی امور پر ہمیشہ جو ہے سو پربھنی کے عوام سے رجوع ہوتے ہیں، اور ہمیشہ اس طرح کے پروگرام کرتے ہیں تاکہ امت مسلمہ کی اصلاح ہو، ایجوکیشن فیلڈ سے ہو، یا جو ہے سو کوئی معاشی بحران کسی کے پہ آیا ہو، یا کوئی آسمانی آفت آئی ہو، تو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ یہ کوشش ہمیشہ پربھنی جمعیت اہل حدیث کی رہی ہے، اور آگے بھی انشاءاللہ اس طرح کے پروگرام اور اس طرح کے امدادی امور میں کام بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے پربھنی جمعیت کے لوگ۔ اس میں جو ہے سو
परभणी के अवाम का अगर ताउन हमेशा हमारे साथ रहा तो हम हर कदम पर कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। ये न्यूज़ कवर किया हमारे परभणी आज तक के कार्यकारी संपादक बाबरुद्दीन सिद्दीकी, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज़ चैनल के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान, परभणी टुडे के कार्यकारी संपादक रियाज कुरैशी, परभणी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मुबीन, इन्होंने मिलकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको हमारी न्यूज़ किस तरह से पसंद आ रही है, हमें आपके कॉमेंट्स की बहुत ज़रूरत है। आपके कॉमेंट्स जिस तरह के भी रहेंगे, आप हमारे न्यूज़ पर कॉमेंट्स ज़रूर करें और मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद। मिर्जा मेस, सूबेदार नगर, डिपो के पास, परभणी। अगर आप परभणी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुत्फ लेना है तो संपर्क जरूर करें मिर्जा मेस, सूबेदार नगर, डिपो के पास, परभणी। घर पहुंच सेवा खाने के टिफिन के लिए जरूर संपर्क करें। मोबाइल क्रमांक 8830266947। एयरफिटर, उड़ान पुल के पास, अनुषा टैक्स के सामने, गंगाखेड़ रोड, परभणी। 24 तास सेवा। अगर आपकी गाड़ी किसी भी जगह पर परभणी शहर के किसी की भी जगह पर पंक्चर हो रही है तो आप टेंशन ना लें, ये नंबर पर फ़ोन करें। 24 घंटे सेवा उपलब्ध है। सैयद शकील, सैयद इस्माइल, संपर्क ज़रूर करें। समीर टेंट हाउस, कुदरती कॉर्नर, कादराबाद प्लॉट, परभणी। हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान किराए पर मिलेगा। शादी, एंगेजमेंट, चिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्क करें सैयद मुज्जमिल। मोबाइल क्रमांक 9766683126। SBS इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस, मासूम कॉलोनी, दरगाह रोड, परभणी। अगर आप घर बैठे इंग्लिश में बात करना सीखना है तो आज ही कांटेक्ट करें SBS इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस। मोबाइल नंबर 9823797828। क्वालिटी की तलाश यहाँ खत्म। किंग ऑफ बेल्ट्स, शनिवार बाजार के पास, नानलपेट कॉर्नर, परभणी। लेडीज पर्स, स्कूल बैग, ओरिजिनल लेदर बेल्ट, कमर बेल्ट, वॉलेट, बॉडी स्प्रे, परफ्यूम और भी बहुत कुछ। एक बार जरूर आए। किंग ऑफ बेल्ट, शनिवार बाजार, नानलपेट कॉर्नर, परभणी। महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। शादी हो या एंगेजमेंट, चिल्ला हो या जुमागी, मीटिंग हो या फिर कुछ और, परभणी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम, महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। बुकिंग शुरू है। मोबाइल नंबर 9960569383, 8421903333। इसके साथ ही 9822829035। हाजी महबूब अंसारी। याद रहे, आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाएं। आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें।